إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، إن الإنسان لظلوم كفار. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورہ ابراہیم کی ایک آیت تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں اپنے بندوں سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کو گننا چاہو، شمار کرنا چاہو، تو اتنی نعمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی تمہیں حاصل ہیں، تمہیں ملی ہوئی ہیں، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کو گننا اور شمار کرنا تمہارے بس میں نہیں اور تمہاری استطاعت میں نہیں. ان الانسان لظلوم کفار، یہ اور بات ہے کہ انسان ہمیشہ سے ناشکرہ واقع ہوا ہے، بڑا ظالم واقع ہوا ہے. نعمتیں پا کر بھی اللہ کی ناشکری کرتا ہے، نعمتیں اس کے پاس موجود ہیں، نعمتوں کے رکھتے ہوئے وہ احساس نعمت سے محروم رہتا ہے. اس معنی میں انسان بڑا ہی ناشکرہ واقع ہوا ہے اور بڑا ظالم واقع ہوا ہے. حضرات، یقیناً زندگی میں مجھے، آپ کو، ہم میں سے ہر شخص کو بہت ساری نعمتیں ملی ہوئی ہیں. ان نعمتوں میں سے ایک عظیم نعمت، ایک بہت بڑی نعمت، امن و عافیت کی نعمت ہے. عافیت زندگی کی بہت بڑی نعمت ہے کہ انسان صحت و تندرستی کے ساتھ جیے، صحت و تندرستی کے ساتھ صبح کرے، صحت و تندرستی کے ساتھ شام کرے، امن و عافیت کے ساتھ جیے، امن و عافیت کے ساتھ صبح کرے، امن و عافیت کے ساتھ شام کرے، سکون و اطمینان کے ساتھ جیے، سکون و اطمینان کے ساتھ صبح کرے، سکون و اطمینان کے ساتھ شام کرے. زندگی کی ایک ایک سانس وہ چین کے سائے میں لے، چین سے صبح کرے، چین سے شام کرے، اور چین سے جیے. یہ زندگی کی بہت بڑی نعمت ہے جسے عافیت سے تعبیر کیا جاتا ہے. اور اس عافیت کا تعلق صرف آدمی کے اپنے وجود سے نہیں ہوتا ہے، عافیت کا تعلق آدمی کے اپنے وجود سے ہوتا ہے، اس کے اپنے بدن سے ہوتا ہے، اس کی اپنی صحت سے ہوتا ہے. عافیت کا تعلق اس کے اہل و عیال سے ہوتا ہے، عافیت کا تعلق اس کی اولاد سے ہوتا ہے، عافیت کا تعلق اس کے مال سے ہوتا ہے، عافیت کا تعلق اس کے دین سے ہوتا ہے. یہ ساری چیزیں اگر محفوظ ہیں، انسان کا دین محفوظ ہے، انسان کے اہل و عیال محفوظ ہیں، انسان کی اولاد محفوظ ہے، انسان کی صحت محفوظ ہے، انسان کا جسم اور بدن محفوظ ہے، انسان کی تجارت محفوظ ہے، تو سمجھیے کہ اسے عافیت کی نعمت ملی ہوئی ہے. اور زندگی اس وقت بدمزہ ہو جاتی ہے، اور زندگی کی لذتیں اس وقت ختم ہو جاتی ہیں جب عافیت کی یہ نعمت انسان سے چھن جاتی ہے. بیماریاں آ جائیں، مصیبتیں آ جائیں، بلائیں آ جائیں، وبائیں آ جائیں، آزمائشیں آ جائیں، امتحانات آ جائیں،
नुकसानात आ जाएं। आफियत की नेमत जब इंसान से छिन जाती है तो जिंदगी का सुकून वो जाय कर बैठता है, जिंदगी बदमजा हो जाती है, जिंदगी की लज्जतें खत्म हो जाती हैं। इसीलिए हजरत शरीयत ने, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जा बजा हमें इस बात की तालीम दी है, हमें इस बात का हुक्म दिया है कि अल्लाह तबारक व ताला से आफियत मांगते रहो, आफियत में सवाल करते रहो। फरमाते हैं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलआफियत फिद दुनिया वल आखिरा فإن أحدا لم يعط خيرا بعد اليقين خيرا من العافية فإن أحدا لم يعط بعد اليقين خيرا من العافية। आपने फरमाया लोगों अल्लाह से आफियत मांगा करो, अल्लाह से आफियत का सवाल करो कि अल्लाह मेरी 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 सेहत को सलामत रख, मेरी तंदुरुस्ती को सलामत रख, मेरे जिस्म को सलामत रख, मेरे अहलो आयाल को सलामत रख, मेरी औलाद को सलामत रख, मेरी तिजारत को सलामत रख, मेरे कारोबार को सलामत रख, मेरी खुशियों को सलामत रख, मेरी राहत को सलामत रख, मेरी जिंदगी के सुकून को सलामत रख। अल्लाह से हमेशा आफियत मांगा करो। क्यों? कहा फइन अहदन लम युत खैर बाद अल यकीन खैरम मिन अल आफिया। कहा इस दुनिया में सबसे बड़ी नवाजिश, सबसे बड़ा अतिया जो अल्लाह का तुम्हें हासिल है, यकीन है। अल्लाह और उसके रसूल की बातों पर यकीन, आखिरत पर यकीन, किताब व सुन्नत के वादों पर यकीन, यकीन ये सबसे बड़ा अतिया है अल्लाह का। कहा यकीन के बाद दुनिया में अगर सबसे बड़ी नेमत तुम्हें मिली है तो यकीन के बाद दुनिया में सबसे बड़ी मिली हुई नेमत वो आफियत की नेमत है। आफियत से बड़ी कोई और चीज इंसान को नहीं मिली है यकीन के बाद। सुबह शाम के अज़कार में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह रब्बुल इज्जत से आफियत मांगा करते थे, आफियत का सवाल करते थे। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह शाम पढ़ते थे, اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا اله الا انت। तीन तीन मर्तबे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जिक्र सुबह शाम के अज़कार में पढ़ा करते थे। ऐ अल्लाह मेरी मेरे बदन में आफियत नसीब फरमा, मेरी समात में आफियत नसीब फरमा, मेरी बसारत में आफियत नसीब फरमा। तेरे सिवा कोई माबूद बरहक नहीं है। मेरी बसारत को महफूज रख, मेरी समात को महफूज रख, मेरे बदन को महफूज रख, मेरे जिस्म को महफूज रख, मेरी सेहत को सलामत रख। मेरी समात पे कोई खतरा ना आए, मेरी बसारत पे कोई खतरा ना आए। समात बसारत ये दो ऐसे रास्ते हैं, हर चीज इंसान के इल्म में इन्हीं दो रास्तों से आती है। इंसान या तो देखकर सीखता है या तो सुनकर सीखता है। तो इंसान का इल्म हासिल करने और हक बातिल में तमीज करने के ये दो रास्ते हैं। इंसान देखता है और दिल समझता है, इंसान सुनता है और दिल समझता है। इसलिए समात और बसारत की जिंदगी में बड़ी अहमियत है। तो सुबह शाम के अज़कार में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी समात और अपनी बसारत के हवाले से आफियत का सवाल प्यारे नबी अल्लाह तबारक व ताला से किया करते थे और अल्लाह तबारक व ताला से आफियत मांगा करते थे। हम नमाज पढ़ते हैं, नमाज जैसी अहम इबादत में भी हमें जहां बहुत सारी चीज़ें मांगने की तालीम दी गई है, तलकीन की गई है, नमाज में जहां बहुत सारी चीज़ें हम मांगते हैं, वहीं नमाज में मांगी जाने वाली एक बहुत बड़ी चीज़ आफियत की नेमत है। हम नमाज में अल्लाह तबारक व तआला से आफियत मांगा करते हैं, आफियत का सवाल करते हैं। जब बैन सजदतैन दो सजदों के दरमियान हम बैठते हैं, दो सजदों के दरमियान जो चीज़ें मांगी जाती हैं, अल्लाहुम्मग़फिरली वरहमनी वहदीनी वआफिनी, अल्लाह मुझे माफ़ फरमा, मुझ पर रहम फरमा, मुझे हिदायत दे दे, वआफिनी और परवरदिगारा मुझे आफियत की नेमत से नवाज दे, आफियत की दौलत से नवाज दे। वो फर्ज नमाज हो, वो सुन्नत हो, वो नफिल हो, हर दो सजदों के दरमियान ये दुआ हम पढ़ा करते हैं और अल्लाह रब्बुल इज्जत से हम आफियत मांगा करते हैं। वितर की नमाज हम पढ़ते हैं, वितर की नमाज में दुआए कुनूत हमें सिखाई गई है। दुआए कुनूत में जो चीज़ें मांगी जाती हैं उनमें एक बहुत बड़ी चीज़ आफियत है।
دعائے قنوت میں ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے سب سے پہلے ہدایت مانگتے ہیں اور اس کے بعد ہدایت کے بعد عافیت کا سوال کرتے ہیں. اللہم اہدنی فی من ہدیت وعافنی فی من عافیت. پروردگارا تیرے جن بندوں کو تو نے ہدایت دی ہے اپنے ہدایت یافتہ بندوں میں مجھے شامل فرما. پروردگارا تو نے اپنے جن بندوں کو عافیت سے نوازا ہے, چین سکون راحت سے نوازا ہے, پروردگارا مجھے بھی اپنے ان خوش نصیب بندوں میں شامل فرما دے جنہیں تیرے فضل و کرم سے عافیت کی نعمت ملی ہوئی ہے. نماز میں عافیت مانگنے کی تعلیم دی گئی, نماز میں عافیت کا سوال کرنے کی تلقین کی گئی, اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو صحابہ آپ کی خدمت میں آتے تھے اور آپ سے افضل دعا سیکھنا چاہتے تھے, کم سے کم الفاظ میں جامع ترین دعائیں سیکھنا چاہتے تھے, اس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عافیت کی دعا ضرور سکھاتے تھے. دیکھو آپ کے چچا آئے عباس رضی اللہ عنہ, پیارے نبی کے چچا, پیارے نبی کے پاس آ کے کہا علمنی یا رسول اللہ دعا ان اسال اللہ به. چچا نے آ کے کہا کہ اللہ کے نبی مجھے کوئی ایسی دعا سکھائیے جس دعا کے ذریعے سے میں اپنے رب سے کوئی جامع چیز مانگا کروں. پیارے نبی نے کہا یا عم رسول اللہ یا عمی صلی اللہ العافیہ. کہا اے میرے چچا جان, اللہ سے مانگنا ہو عافیت مانگیے, عافیت سے بہتر کوئی چیز نہیں ہے. حضرت عباس کہتے ہیں چند دنوں کے بعد دوبارہ پھر میں پیارے نبی کی خدمت میں حاضر ہوا اور حاضر ہو کے پھر میں نے کہا علمنی یا رسول اللہ دعا ان اسال اللہ عز وجل به. اے اللہ کے نبی مجھے کوئی دعا سکھائیے جس کے ذریعے سے میں اپنے رب سے مانگا کروں. تو آپ نے پھر کہا یا عم رسول اللہ صلی اللہ العافیہ. اے اللہ کے نبی کے چچا, اللہ سے عافیت مانگا کیجیے, عافیت کا سوال کیجیے. پیارے نبی کو اپنے چچا سے بڑی محبت تھی. حضرت عباس پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے بڑے لاڈلے تھے, حضرت عباس سے آپ کو بڑی محبت تھی. اپنے چچا جان کو پیارے نبی نے جامع ترین دعا سکھائی تو عافیت کی دعا سکھائی کا عافیت مانگ لو, دنیا اور آخرت مل گئی. حضرت انس کہتے ہیں رضی اللہ عنہ, ایک شخص پیارے نبی کی خدمت میں حاضر ہوا اور حاضر ہو کے کہنے لگا ایو الدعاء افضل, ایو الدعاء افضل. اے اللہ کے نبی سب سے افضل دعا کون سی ہے, دعا کا سب سے افضل ترین صیغہ کون سا ہے, ایو الدعاء افضل. پیارے نبی نے کہا صلی اللہ العافیت فی الدنیا والآخرہ. سب سے افضل دعا یہ ہے کہ اللہ سے جب بھی مانگنا ہو یہ دعا کرو کہ اللہ مجھے دنیا میں بھی عافیت عطا فرما, آخرت میں بھی عافیت عطا فرما. صحابی پھر دوسرے دن آئے, دوسرے دن آ کے پھر یہی سوال کیا یا رسول اللہ ایو الدعاء افضل, اے اللہ کے نبی سب سے افضل دعا کون سی ہے. آپ نے پھر وہی کہا صلی اللہ العافیت فی الدنیا والآخرہ. کہا کہ دنیا اور آخرت میں سب سے افضل دعا یہ ہے کہ اللہ سے عافیت کا سوال کرو. پھر آپ نے کہا اگر تمہیں عافیت مل گئی, اگر تم نے عافیت پا دی فقد افلحت, سمجھو کہ تم کامیاب ہو گئے. اس طرح دیکھیے صبح و شام ہمیں عافیت مانگنے کی تلقین کی گئی, نمازوں میں عافیت کا سوال کرنے کی تعلیم دی گئی, اور خاص خاص موقعوں پر جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مخصوص صحابہ کو دعا سکھائی تو عافیت کی دعا سکھائی. حضرات عافیت کا تعلق دنیا سے بھی ہے اور آخرت سے بھی. عافیت دنیا میں بھی مطلوب ہے, آخرت میں بھی مطلوب ہے. دنیا میں عافیت کا مطلب ہم محفوظ رہیں, ہماری صحت محفوظ رہے, ہمارے اہل و عیال محفوظ رہے, ہمارے بیوی بچے محفوظ رہے, ہماری تجارت محفوظ رہے. سب سے بڑھ کر یہ ہمارا دین محفوظ رہے, ہماری عبادتیں محفوظ رہے, ہمارا عقیدہ محفوظ رہے, ہمارا کردار محفوظ رہے. یہ سب سے بڑی عافیت جو دنیا میں ہے. اور آخرت کی عافیت کہ اللہ ہمیں عذاب قبر سے محفوظ رکھے, حشر و نشر کی جو ہولناکیاں اس سے محفوظ رکھے, عذاب جہنم سے محفوظ رکھے. تو عافیت کا تعلق دنیا اور آخرت دونوں جہاں سے. یہی وجہ ہے دیکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی قبرستان جاتے تھے, قبرستان جاتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو مسنون دعا کرتے تھے اس میں عافیت کی دعا ہوتی تھی.
جو لوگ دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، قبروں میں موت کی نیند سو رہے ہیں، ان کے حق میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عافیت کی دعا کرتے تھے، السلام علی اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین، انتم سلفنا ونحن بالاثر، وانا ان شاء الله بكم للاحقون، نسال الله لنا ولكم العافيه. پہلے سلام کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، سارے اہل ایمان جو یہاں نیند کی موت کی آغوش میں جا چکے ہیں، موت کی آغوش میں سو رہے ہیں، سب کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سلامتی کی دعا دیتے تھے، کہتے تھے انتم سلفنا ونحن بالاثر، تم پہلے چلے گئے، ہم تمہارے پیچھے آنے والے ہیں، وَإِنَّا إِنشَاءَ اللَّهُ بِكُمْ لَلَاحِقُونَ، ہم بھی بہت جلد تم سے آ کے ملنے والے ہیں، نسأل اللہ لنا ولکم العافية، نسأل اللہ لنا ولکم العافية، ہم اللہ تعالی سے عافیت کا سوال کرتے ہیں، عافیت مانگتے ہیں، اللہ تمہیں بھی عافیت سے رکھے، ہمیں بھی عافیت سے رکھے. اب تم جب قبر میں جا چکے ہو، اللہ تمہیں وہ عذاب سے محفوظ رکھے، تاریکی سے محفوظ رکھے، قبر کی تنگی سے محفوظ رکھے، برزخی زندگی کی اذیتوں سے محفوظ رکھے، اور ہم جو دنیا میں، اللہ ہمیں بھی عافیت دے وے، اور جب ہم تمہارے انجام سے دوچار ہو کر تمہارے پہلو میں، تمہارے بازو میں آ کے سو جائیں گے، تو اللہ تعالیٰ اس وقت بھی ہمیں عافیت نصیب فرمائے. قبرستان جاتے ہوئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے لیے بھی، اور جو اہل ایمان دنیا سے رخصت ہو کے موت کی آغوش میں پہنچ چکے ہیں، ان کے لیے بھی عافیت کا سوال کیا کرتے تھے، رب العالمین سے عافیت مانگا کرتے تھے. عافیت دنیا اور آخرت دونوں جگہ مطلوب ہے، یہی وجہ ہے صبح و شام کی جو جامع ترین دعائیں آپ پڑھا کرتے تھے، اس میں سے ایک بہت ہی جامع دعا، اللہم انی اسألك العافية في الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي، اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. بڑی پیاری دعا، اللہم انی اسألک العافیۃ فی الدنیا والآخرۃ، اللہ میں تجھ سے عافیت کا سوال کرتا ہوں، عافیت مانگتا ہوں، دنیا میں بھی عافیت دے دے، آخرت میں بھی عافیت دے دے. اللہم انی اسألک العفو والعافیہ، اے اللہ میں تجھ سے عفو و درگزر کا سوال کرتا ہوں، اور اے اللہ میں تجھ سے عافیت مانگتا ہوں. کس چیز میں عافیت؟ سب سے پہلے میرے دین میں عافیت دے دے، میرے دین پہ کوئی خطرہ نہ آئے، میرے ایمان پہ کوئی خطرہ نہ آئے، میرے عقیدے پہ کوئی خطرہ نہ آئے، میری نمازوں پہ کوئی خطرہ نہ آئے، میری دیانت داری پہ کوئی خطرہ نہ آئے، میری امانت داری پہ کوئی خطرہ نہ آئے، میری صداقت اور سچائی پہ کوئی خطرہ نہ آئے. میرے دین میں میں تجھ سے عافیت مانگتا ہوں، وہ دنیا آیا، اور اے اللہ دین کے ساتھ میری دنیا میں بھی عافیت مانگتا ہوں، میری دنیا کو عافیت میں رکھ. وہ اہلی، اور اے اللہ میں تجھ سے عافیت کا سوال کرتا ہوں، میرے اپنے فیملی ممبرس میں، میری اپنی فیملی کو عافیت میں رکھ، میری اپنی فیملی کو سلامت رکھ. وہ مالی، اور اے اللہ میں تجھ سے عافیت کا سوال کرتا ہوں، عافیت مانگتا ہوں، میرے مال کے سلسلے میں میرے مال پہ کوئی خطرہ نہ آئے، میری تجارت پہ کوئی خطرہ نہ آئے. تو صبح و شام آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ مسنون دعا پڑھا کرتے تھے، اور اللہ رب العالمین سے عافیت مانگا کرتے تھے. اس طرح عافیت کا تعلق دنیا سے بھی ہے اور آخرت سے بھی ہے. اور حضرات، عافیت مل گئی، سب کچھ مل گیا، ایمان کے بعد اگر آپ کو عافیت مل گئی، سب کچھ مل گیا، سمجھیے اب آپ کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں. عافیت سے بڑی کوئی دولت نہیں اس دنیا میں. ایمان کے بعد عافیت سے بڑی کوئی دولت نہیں، عافیت سے بڑا کوئی سرمایہ نہیں، عافیت سے بڑا کوئی خزانہ نہیں. پیارے نبی کی حدیث سماعت فرمائیں، پیارے نبی فرماتے ہیں، من اصبح منکم آمنا فی سربہ، من اصبح منکم آمنا فی سربہ، معافا فی بدنہ، وعنده قوت يومه، فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. اللہ اکبر. کہا جس کو تین چیزیں مل گئی، تین چیزیں جس کو مل گئی، دنیا کے خزانے اسے مل گئے.
دیکھو خزانے نہ رکھتے ہوئے بھی ہمارے پاس خزانے نہیں ہیں، آپ کے پاس خزانے نہیں ہیں، لیکن شریعت کہتی ہے صحیح نقطہ نظر سے دیکھو، خزانے ہیں ہمارے پاس، خالی ہاتھ رہ کر بھی خزانوں سے معمور ہے ہماری زندگی. کیسے؟ کہا من اصبح منکم آمینا فی سربہ، تم میں سے جو شخص اپنے گھر میں عافیت کے ماحول میں صبح کرے، امن کے ساتھ صبح کرے، کوئی خوف نہیں، امن ہے، چین ہے، چین کے ساتھ صبح کرے، معافن فی بدنہ، اور جسم پورا صحیح سالم ہے، کوئی بیماری نہیں ہے، جسم میں عافیت ہی عافیت ہے، زندگی میں امن ہی امن ہے، گھر میں امن ہی امن ہے، جسم میں عافیت ہی عافیت ہے، وعندہ قوت یومہ، اور پورے ایک دن کا کھانا موجود ہے اس کے پاس، تو سمجھو کہ فکأنما حیزت لہ الدنیا بحذافیرہا، ایسے شخص کو گویا دنیا اپنے خزانوں سمیت مل چکی ہے. ایک دن کی غذا، امن اور عافیت کے ساتھ ایک دن کی روزی اگر آپ کے پاس موجود ہے، کل کی کیا ضمانت ہے؟ کل کی کیا گارنٹی ہے؟ کل تو وہ مستقبل ہے، وہ آئے گا کہ نہیں معلوم. آج کی روزی اگر میسر ہے، آج کا لقمہ اگر میسر ہے، آج کا گھونٹ اگر میسر ہے، آج کا نوالا اگر میسر ہے، تندرستی کے ساتھ، عافیت کے ساتھ، امن کے ساتھ، تو پیارے نبی کہتے ہیں سمجھ جاؤ کہ دنیا کے خزانے تمہیں مل چکے ہیں. مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ عافیت سے بڑی کوئی دولت نہیں، عافیت سے بڑی کوئی نعمت نہیں، عافیت سے بڑا کوئی مال نہیں، عافیت سے بڑا کوئی سرمایہ نہیں. آپ نے سنا ہارون رشید خلیفہ عباسی پانی پینا چاہ رہے تھے، پانی کا گلاس ہاتھ میں پکڑے ہوئے تھے، دربار میں ایک بزرگ موجود تھے، بادشاہوں کو نصیحت کرنے والے لوگ، اللہ والے لوگ. ہارون رشید نے پانی پینا چاہا، بزرگ نے کہا کہ امام محترم رک جائی، کہا کہ خلیفہ محترم بادشاہ سلامت رک جائی، میرے ایک سوال کا جواب دیجئے پانی پینے سے پہلے. تو بتائیے کہ اگر آپ کو شدید پیاس لگی ہوئی ہو، پانی نہ مل رہا ہو، کیا کریں گے آپ؟ ہارون رشید نے کہا کہ اس ایک گلاس پانی کو حاصل کرنے کے لیے، اگر مجھے شدید پیاس لگی ہے، پانی نہیں مل رہا ہے، اس ایک گلاس پانی کو حاصل کرنے کے لیے میں اپنے خزانے صرف کر دوں گا، بھلے سے اس کے لیے مجھے اپنی آدھی سلطنت کیوں نہ خرچ کرنی پڑے. کہا بادشاہ سلامت پانی پی لیجیے آپ. ہارون رشید پانی پی چکے. پانی پینے کے بعد بزرگ نے کہا بادشاہ سلامت میرے ایک اور سوال کا جواب دیجیے، یہ پانی ابھی جو آپ نے پیا ہے، اگر وہ نہ نکلے تو کیا کریں گے آپ؟ انسان کو اگر پیشاب نہ ہو، پیشاب رک جائے، انسان کو بول و براز نہ ہو، رک جائے، وہ کتنی بڑی مصیبت ہے، وہ تکلیف انسان کے لیے ناقابل برداشت ہو جاتی ہے. بزرگ نے وہی کہا کہ بادشاہ سلامت بتائیے کہ یہ جو آپ نے پانی پیا ہے، اگر نہ نکلے تو کیا کریں گے؟ بادشاہ نے، ہارون رشید نے کہا کہ علاج کراؤں گا، اور بھلے سے علاج کے لیے مجھے باقی آدھی سلطنت کیوں نہ خرچ کرنی پڑے. بزرگ نے کہا بادشاہ سلامت اس کا مطلب خود آپ کے اپنے بقول جس حکومت اور سلطنت کے آپ مالک ہیں، اس کی قیمت بس ایک گلاس پانی ہے، اس سے بڑھ کر اور کچھ نہیں. بہت بڑی چیز ہے عافیت. اسی سبق کو پیارے نبی نے اس حدیث میں بیان فرمایا ہے کہ جو امن کی حالت میں صبح کرے، بدن میں عافیت ہے، ایک دن کی روزی ہے، سمجھو دنیا کے خزانے تمہیں مل چکے ہیں. حضرات اور کچھ نہ صحیح، دیکھنے کے لیے آنکھ سلامت ہے، اور کچھ نہ صحیح، سننے کے لیے کان سلامت ہے، اور کچھ نہ صحیح، بولنے اور چکھنے کے لیے زبان سلامت ہے، اور کچھ نہ صحیح، چلنے کے لیے پیر اور قدم سلامت ہیں، اور کچھ نہ صحیح، پکڑنے کے لیے ہاتھ سلامت ہیں. اللہ کی قسم اس سے بڑی نعمت اور کیا ہو سکتی ہے؟ اسی لیے حدیث میں پیارے نبی فرماتے ہیں کل روز قیامت جب نعمتوں کے بارے میں سوال ہوگا، تو شروع شروع میں یہ سوال ہوگا، اللہ کہے گا بندے بتا
मैंने तुझे सेहतमंद जिस्म दिया था कि नहीं, और ठंडे पानी से सैराब किया था कि नहीं, ठंडा पानी मैंने तुझे पीने के लिए दिया था कि नहीं, फराहम किया था कि नहीं, और सेहतमंद जिस्म तुझे दिया था कि नहीं, ये सवाल हर इंसान से होने वाला है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमारे और आपके सामने इन नेमतों का एहसास दिलाने के लिए, नेमते समा नेमते बसारत का एहसास दिलाने के लिए अल्लाह ने अपने बंदों में से कुछ को नाबीना बनाया, नेमते गोयाई और नेमते समात का एहसास दिलाने के लिए अपने बंदों में से कुछ को बहरा और गूंगा बनाया, पैर की नेमत का एहसास दिलाने के लिए अपने बंदों में से कुछ को अल्लाह ने लंगड़ापन अता किया, अब हाथ की नेमत का एहसास दिलाने के लिए अपने बंदों में से कुछ को अल्लाह ने लूला बना दिया। ये लोग जो इन नेमतों से महरूम हैं, उनकी आंख वो आंख से देख नहीं सकते, वो कान से सुन नहीं सकते, वो जबान से बोल नहीं सकते, वो पैर से चल नहीं सकते, वो हाथ से पकड़ नहीं सकते हैं। हमें बेसाख्ता हमें मिली हुई नेमत का एहसास होना चाहिए, और बेसाख्ता हमारी जबान और दिल से ये दुआ निकलनी चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आफ़ानी मिम्मा इब्तलाक बिह वफ़ज़्ज़लनी अला कसीरिन मिम्मन ख़लक़ तफ़ज़ीला। किसी भी मुसीबत ज़दा इंसान, किसी भी आफियत से महरूम इंसान, किसी भी बीमार इंसान, किसी भी आजमाइशों से दो चार इंसान को देख कर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिखाई हुई दुआ अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आफ़ानी मिम्मा इब्तलाका बिह, तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जिसने उस आजमाइश से, उस बीमारी से, उस बला से, उस वबा से, उस उज्र से मुझे महफूज रखा जिसमें कि आपको मुब्तला किया है। وَفَضَّلَنِي عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقَ تَفْصِيلًا, और जिस रब ने कि अपनी मखलूकात में से बहुत सों पर हमें फजीलत अता की है। जाहिर बात है कि ये दुआ यूं नहीं पढ़ी जाएगी कि सामने वाला सुने, मुसीबत ज़दा इंसान को सुना कर नहीं पढ़ी जाएगी ये दुआ, ये दुआ हम अपने आप में पढ़ेंगे। तो हज़रात, इस तरह आफियत बहुत बड़ी नेमत है, जिंदगी की बहुत बड़ी नेमत है, जिंदगी की बहुत बड़ी दौलत है, जिंदगी का बहुत बड़ा सरमाया। लेकिन जिंदगी एक आजमाइश है, जिंदगी एक इम्तिहान है, और अल्लाह रब्बुल इज्जत इस जिंदगी में हमारा और आपका इम्तिहान जिन जराए से लेता है उसमें से एक जरिया ये भी, ये नेमत आफियत को वक्ती तौर पर हमसे छीन लेता। बीमार हो गए, वबाएं आ गई, बलाओं में मुब्तला हो गए, मुसीबतों से दो चार हो गए, कोई एक्सीडेंट हो गया, कोई हादिसा हो गया, तिजारत में नुकसान हो गया, माल सारा बर्बाद हो गया, अल्लाह रब्बुल इज्जत चूंकि जिंदगी एक एग्जाम है, एक टेस्ट है, एक इम्तिहान है, अल्लाह आफियत को छीन कर मुझे और आपको आजमाता है। अल्लाह से मुसीबत नहीं मांगनी है, हमेशा आफियत मांगनी है, लेकिन जब अल्लाह रब्बुल इज्जत इम्तिहान लेने के लिए आफियत छीन लेता है, उस वक्त हमें सब्र का दामन मजबूती से थामना चाहिए, उस वक्त सब्र का दामन मजबूती से थामना चाहिए, शिकवे नहीं करनी चाहिए, शिकायतें नहीं करनी चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन की जो नेमतें जिंदगी में मिली हुई है, उन नेमतों को देखकर याद रखकर मुसीबत की घड़ियों में भी अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा बन के हमें जीना चाहिए। और शरीयत ऐसे वक्तों पर जब अल्लाह आफियत की नेमत छीन कर हमें आजमाता है, हमारा इम्तिहान लेता है, तो शरीयत ऐसे वक्त हौसला देते हुए फरमाती है, हौसला देते हुए फरमाती है, जो तकदीर के फैसलों से राजी हो, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारे हक में जो मुकद्दर लिख दिया है, मुकद्दर के फैसलों से जो राजी रहते हैं, राजी रह के कहते हैं मर्जी मौला अजम औला, बीमारी आई है मेरे रब की मर्जी है मंजूर है, मुसीबत आई है मेरे रब की मर्जी है मंजूर है, हादिसा हुआ है मेरे रब की मर्जी है मंजूर है, एक्सीडेंट हुआ है मेरे रब की मर्जी है मंजूर है। अल्लाह रब्बुल आलमीन की लिखी हुई तकदीर के फैसलों से जो राजी रहते हैं और मुसीबतों का मुकाबला सब्र के साथ करते हैं, आफियत को खोने के बावजूद सब्र का दामन अपने हाथ से छोड़ते नहीं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें हौसला देते हुए यह अजीम हदीस सुनाई है,
فرماتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لَيَوَدَّنَّ أَهْلُ الْعَافِيَةِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، لَيَوَدَّنَّ أَهْلُ الْعَافِيَةِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ لَوْ أَنَّ جُلُودَهُمْ قُرِضَتْ بِالْمَقَارِيضِ مِمَّا يَرَوْنَ مِنْ ثَوَابِ أَهْلِ الْبَلَاءِ۔ فرماتے ہیں کل قیامت کے دن حشر کے میدان میں مصیبت زدہ انسانوں کے درمیان جب ان کا اجر و ثواب تقسیم ہو رہا ہوگا، بیمار انسانوں کے درمیان ان کا اجر و ثواب تقسیم ہو رہا ہوگا، معذور انسانوں کے درمیان ان کا اجر و ثواب تقسیم ہو رہا ہوگا، بلا اور وباؤں سے دوچار ہوئے انسانوں کے درمیان ان کا اجر و ثواب تقسیم ہو رہا ہوگا، مصیبت زدہ انسانوں کے اس اجر و ثواب کو دیکھ کر دنیا میں جو لوگ عافیت سے رہے، جن پر مصیبتیں نہیں آئیں، وہ اس عظیم اجر و ثواب کو دیکھ کر آرزو کریں گے، تمنا کریں گے اور اپنے دل میں کہیں گے، کاش دنیا میں ہم پہ اتنی تکلیفیں گزر جاتی، اتنی مشقتیں گزر جاتی کہ ہمارے جسم کی بوٹی بوٹی کر دی جاتی، تاکہ آج بھی ہمیں اس عظیم اجر و ثواب سے نوازا جاتا جس عظیم اجر و ثواب سے کہ دنیا کے یہ مصیبت زدہ انسان نوازے جا رہے۔ شریعت ایک طرف عافیت کی اہمیت بھی بتاتی ہے، عافیت مانگنے کی تلقین بھی کرتی ہے، وہیں جب زندگی امتحان ہے، مصیبتوں سے زندگی دوچار ہو جاتی ہے، بیماریوں سے، بلاؤں سے، وباؤں سے دوچار ہو جاتی ہے، تو شریعت ہمیں حوصلہ بھی دیتی ہے، ہمت بھی عطا کرتی ہے۔ یہ کتنی بڑی بات ہے، یہ حدیث حوصلہ دیتی ہے، یہ حدیث حوصلہ دیتی ہے بیماروں کو، مصیبت زدہ انسانوں کو، معذوروں کو، مجبوروں کو، غریبوں کو، یتیموں کو، بیواؤں کو، مسکینوں کو، دکھ درد کے ماروں کو، دنیا میں جو بھی زخم کھائے ہوئے انسان ہیں، انہیں یہ حدیث بڑا حوصلہ دیتی ہے کہ کل حشر کے میدان میں ان کو اتنے عظیم اجر و ثواب سے نوازا جائے گا کہ دنیا میں جو لوگ عافیت سے رہے وہ اس عظیم اجر و ثواب کو دیکھ کر عش عش کریں گے، رش کریں گے۔ اس طرح سے حضرات اللہ رب العزت سے ہمیں ہر ہمیشہ، ہر لمحہ، ہر گھڑی، ہر وقت عافیت کا طالب ہونا چاہیے، عافیت مانگتے رہنا چاہیے، لیکن اللہ کی مرضی اور اللہ کی مشیت سے زندگی میں بیماریاں، آفتیں، مصیبتیں آ جاتی ہیں تو رب العالمین کی تقدیر کے فیصلوں سے پوری طرح سے رضا مندی کا اظہار کرتے ہوئے صبر کا دامن بھی ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے۔ دعا ہے رب العزت سے، اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، ہماری اپنی ذات میں، ہمارے اپنے فیملی ممبرس میں، ہماری اپنی زندگیوں میں، ہمارے اپنے گھروں اور خاندانوں میں عافیت کی دولت سے نوازیں، عافیت کے سائے میں اللہ ہماری زندگیوں کو گزار دے۔ اللہ تعالیٰ ہر مصیبت اور آزمائش سے ہم سب کی، آپ سب کی حفاظت فرمائے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذکر الحکیم، انه تعالی جواد کریم، ملک بر رؤوف رحیم، رب حبیب۔